بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اپنی کمائی پاک رکھو، تمہاری دعا قبول ہوگی۔ کسی کا راز تلاش نہ کرو، معلوم ہو جائے تو فاش مت کرو۔ اگر عافیت چاہتے ہو تو اپنے عیبوں کو دیکھو، تاکہ دوسروں کے دیکھنے کی فرصت نہ ملے۔ اعمال کے ترازو میں خوش خلقی سے زیادہ وزنی کوئی چیز نہیں۔ سادہ غذا، ہلکی ورزش، پاکیزہ خیالات، دواؤں سے چھٹکارا، صحت کے کمالات۔ اب باپ بن کر اولاد کی تربیت کا دور نہیں، بلکہ دوست بن کر تربیت کرنے کا دور ہے۔ اولاد کا ہونا نعمت اور نہ ہونا بھی رحمت ہے۔ موت کو تکیے کے نیچے رکھ کر سو، اور جب اٹھو زندگی کی امید زیادہ مت رکھو۔ جب تم میں حیا نہ ہو تو جو چاہو کرو۔ دل سے کدورت نکال دو، اور کسی کا سکون برباد نہ کرو، سکون مل جائے گا۔ مہمان کے ساتھ خود بھی کھانا کھاؤ، اور حد سے زیادہ تکلف نہ کرو۔ مکاری اور دھوکہ بازی کی سزا دوزخ ہے۔ دشمن بنانے سے بچو، دوسرے شخص کو کبھی بھی یہ مت بتاؤ کہ وہ غلط ہے۔ اگر آپ انہیں بتاتے ہیں کہ وہ غلط ہیں، تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہ اب آپ سے اتفاق کریں؟ کبھی نہیں، کیونکہ آپ نے ان کے فیصلے غرور اور عزت نفس پر براہ راست داغ لگایا ہے، جس پر وہ آپ سے بدلہ لینے کے لیے موقع ڈھونڈے گا۔ کوئی بھی شخص عظیم پیدا نہیں ہوتا، عظیم لوگ اس وقت عظیم بن جاتے ہیں جب دوسرے سو رہے ہوتے ہیں۔ راستہ کھونے سے بہتر ہے کہ دوبارہ اس کے بارے پوچھ لیا جائے۔